أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات بعض جائے بات شروع کی جائے بغیر حوالے کے آیت تلاوت کرنے لگا ہوں کہ میں نے آیت پڑھنی ہے اور بچہ بچہ سمجھ جانا ہے کہ کہاں سے پڑھ رہا ہوں. گھبراہٹ تو نہیں ہے. من ذلذی یشفع عندہ الا باذنہ. آیت الکرسی میں سے چھوٹا سا حصہ تلاوت کیا ہے میں نے. عوام کی بات نہیں کر رہا, مدعیان علم کی بات کر رہا ہوں. انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں وہ لوگ جو آیت الکرسی کی حقیقت تک پہنچے ہوں. ہاں, ایک آیت ہے اور پورے قرآن کے برابر ہے. اللہ سے شروع ہوتی ہے, عظیم پہ ختم ہوتی ہے. اور یہ واحد آیت ہے جس میں 17 دفعہ توحید کا ذکر ہے. ایک آیت ہے اور 17 دفعہ توحید, جس میں 5 نام ظاہر ہوئے ہیں, اللہ, حی, قیوم, علی, عظیم. اور 12 دفعہ ضمائر میں یا ضمیر بارز سے یا ضمیر مستتر کے ساتھ ذکر ہوا ہے. ہاں, تو اب ذرا دیکھیے گا, عام طور پہ یہی ترجمہ ہوتا ہے, کون شفاعت کر سکتا ہے اس کی بارگاہ میں مگر اس کے اذن کے ساتھ. اب اگر میرے سامعین مجھے اجازت دیں تو میں اس کا لفظی ترجمہ کروں. من ذلذی, زا اس میں اشارہ ہے, کون ہے یہ؟ بس میں کہہ گیا ہوں اور تمہارے سروں سے بات گزر گئی. زا اس میں اشارہ ہے اور حاضر کی طرف کیا جاتا ہے. الذی اس میں موصول ہے. من ذلذی, کون ہے یہ؟ یشفع فعل مضارع ہے جو حال و استقبال دونوں پہ بولا جاتا ہے. کون ہے یہ جو شفاعت کر رہا ہے؟ یا دوسرا ترجمہ, کون ہے یہ جو شفاعت کرے گا؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ شفاعت کر رہا ہے یا شفاعت کرے گا؟ ان دہو بارگاہ کی بات نہیں شاید آدمی. کون ہے یہ جو شفاعت کرے گا اس کی اندیت میں؟ اللہ اکبر.
پچھلی قطار والوں پلے پڑ رہی ہیں نا میری باتیں. کون ہے یہ جو شفاعت کر رہا ہے یا کرے گا؟ اس کی اندیت میں, مگر اس کے اذن کے ساتھ کرے گا, یعنی اپنی طرف سے نہیں کر رہا, اذن لے چکا ہے. اللہ, مسئلہ پھر یہی ہے اشفاق کے. علماء اسی لیے کنی کترا جاتے ہیں کہ حقائق سر سے گزرتے ہیں, حقائق کے خریدار تھوڑے ہوتے ہیں, چمک پہ ہر کوئی گرتا ہے. حقیقت میں چمک تو کروڑ گنا زیادہ ہوتی ہے نقل سے, لیکن چھپی ہوئی ہوتی ہے. وہ حجاب ہٹانا پڑتا ہے, پھر 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں. کون ہے یہ جو شفاعت کر رہا ہے یا کرے گا اس کی اندیت میں؟ مگر یہ اختیار سے تجاوز نہیں, الا بے اذن, مگر یہ اس کے اذن کے ساتھ ہے. اور آگے کہتے ہیں, یہ عالم ما بین ایدیہم وما خلفہم. میں سپیکر پہ کہہ رہا ہوں علمی ذمہ داری سے, اور ڈنکے کی چوٹ پر کہہ رہا ہوں کہ یہ یعلموں کی ضمیر شفاعت کرنے والے کی طرف ہے. ہاں ہاں, وہ جانتا ہے جس جس کی شفاعت کر رہا ہے کہ اس کے پچھلے عمل کیا ہیں, اس کے اگلے عمل کیا. اللہ اللہ. اب عرفان نے کوئی ناظر بیٹھے, اس پہ نتیجہ کیا نکلا, اور میں اس میں اکیلا نہیں حوالہ دے دیتا ہوں. علامہ میر باقر داماد, پہاڑ سے بہت بڑا نام ہے, اساتین مذہب میں شامل ہیں الفت یہ لوگ. ان کی کتاب ہے سدرۃ المنتہا, کتاب کا نام ہے, چلو حوالہ بھی لے جاؤ. وہ انہوں نے لکھا ہی یہی ہے آیت الکرسی کی شرح کرتے ہوئے, یعلم محمد ما بین ایدیہم وما خلفہم. وہ محمد مصطفیٰ ہی تو ہے جو جانتا ہے گزرے عمل کیا ہیں آنے والے. اللہ, پہلے بڑی بات, یا بس وقت ہی ضائع کر رہا ہوں میں؟ ادھر والا مالا ٹھیک ہے. اچھا, اب میں نے یہ آیت کیوں پڑھی, ضمیر آخر کوئی وجہ ہونی چاہیے نا. وجہ یہی ہے, اگر اس میں عندہ نہ ہوتا میں شاید نہ پڑھتا. میرے رسول کی شفاعت اندیت والی ہے. ہاں ہاں, وہ ظاہر محشر کا شافی نہیں, باطن کبریائی کا شافی. اللہ, ہاں ہاں, اس کی شفاعت, اس کی شافعیت ظاہری نہیں. اب جیسا کہ میدان قیامت کے بارے میں قرآن کھول کے دیکھیے نا, تو خدا کی قسم کیا کیا تجلیات ہیں. آخر اللہ کا کلام جو ہے تو اس میں کبریائی تو جھلکے گی. مثال کے طور پر یوم ناشر, سورہ مریم پڑھنا, یوم ناشر المتقین الی الرحمن وفدا. اللہ کہتے ہیں ہم قیامت کے دن, ہم قیامت کے دن محشور کریں گے متقین کو معزز مہمان بنا کر. اللہ, اچھا یہ حشر شاید آدمی ہو کس کی طرف رہا ہے؟ الی الرحمن وفدا, رحمان کی طرف. اب ایک مجلس میں میں کیا کیا بیان کروں, یہاں رب نہیں بولا کہ رب کی طرف, خالق نہیں بولا, رازق نہیں بولا, رحیم نہیں بولا, الی الرحمن, رحمان کی طرف.
اگر میری پڑھی ہوئی مجالس یاد رکھا کرو، خدا کی قسم بہت کچھ وقت تمہارا بھی بچے میرا بھی، اور میں یہ بارہا آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہو اللہ ہمیں بتانا کیا چاہتا ہے؟ رحیم کی تجلی نے نبوت کو ظاہر کیا، رحیم نے تجلی ماری نبوت بنی، رحمان نے تجلی پھینکی ولایت بنی، سمجھ میں آ گئی بات؟ اگر وہ رحیم نہ ہوتا نبوت نہ ہوتی، اگر وہ رحمان نہ ہوتا ولایت نہ ہوتی، یعنی جو جتنا نبی ہوگا اتنا رحیم ہوگا، جزوی نبوت والا جزوی رحیم، کلی نبوت والا کلی رحیم، اسی لیے چونکہ تیرا رسول میرا رسول جزوی نبوت کا مالک نہیں، نبوت کلی یا مطلقہ کا مالک ہے، تو اللہ کہتا ہے بالمومنین رؤوف الرحیم، میرا رسول مومنین کے لیے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے، پورا رحیم کہا، اسی طرح جو جتنا ولی ہوگا اتنا رحمان ہوگا، اور تیرے مولا صادق سے فرمایا مولا رحمان اور رحیم کا مادہ تو رحمت ہی ہے، فرق کیا ہے؟ فرمایا رحمان وہ ہے جو اپنے پہ بھی کرم کرے دشمن پہ بھی کرے، رحیم وہ ہے جو صرف مومن پہ کرم کرے، فرمایا اگر وہ رحمان نہ ہوتا تو کافر مشرک بھوکے مر جاتے، یہ مشرک اور کافر پہ جو کرم ہو رہا ہے یہ رحمانیت ہے، اور رحمان نے تجلی نکالی ہے، اسی لیے تو ولی قاتل کو شربت پلا دیتا، مجلس باہر کر لینی تھی یار. ہاں اب سمجھ میں آ گئی بات؟ تو اللہ کیا کہہ رہا ہے، یوم نحشر المتقین الی الرحمن، متقین نے محشور ہونا ہے رحمان کی طرف، رحمان سے ولایت ہے، ولی تین ہیں، انما ولیکم اللہ ورسولہ، اب یہ بھی میں یاد دلاؤں ہے نا تین، تو بس تینوں کی پیشی ہے، تینوں کی طرف جانا ہے، اللہ اپنی ولایت کا حساب لے گا، رسول اپنی ولایت کا، علی اپنی ولایت کا، اب ذرا سر اٹھانا، اب اسی طرح اللہ کہہ رہا ہے نا یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا، فرمایا قیامت کے دن روح القدس بھی ہوگا، سارے فرشتے بھی صف باندھے کھڑے ہوں گے، لا یتکلمون، کسی کو یارائے گفتگو نہ ہوگا، کسی کو بولنے کی جرت نہ ہوگی، سب سر جھکائے کھڑے ہوں گے، الا من اذن له الرحمن، بس وہی بولے گا جسے رحمان اذن دے چکا ہے، اللہ اکبر، ہیں پچھلے محلے والوں سمجھ آ رہی ہیں باتیں، ہاتھ تو ہلا دیا کرو پتا چلے کہ آپ کے پلے بھی کچھ پڑ رہا ہے، اب اللہ من اذن اللہ نہیں کہا، اذن الرب نہیں کہا، اذن الرحیم نہیں کہا، ناظر بیٹے اذن کہا ہے، اللہ لمن یاذن نہیں کہا کہ جسے رحمان اذن دے گا، اذن جسے دے چکا، معلوم ہوا کچھ لوگ ہیں جو اذن لے چکے ہیں، ورضی لہ قولا، اور اس کے قول پر اس کے بولنے پہ میں راضی ہو چکا،
ابھی بولا نہیں میں پہلے راضی ہو. اب اللہ جانے جنگل میں خطاب ہے میرا یا آبادی میں, یرزا نہیں کہا راضیا, مادی کا سیگا ہے. ہاں راضی بھی پہلے ہو چکا, ابھی قیامت نہیں آئی راضی ہو گیا, ابھی وہ بولے نہیں راضی ہو چکا. ہاں تیرے مولا قادم سے کسی نے پوچھا یا اللہ کیا کہہ رہا ہے, بلا تشبیہ اپنے سیدھا سینہ توحید گنجینہ پہ انگلی رکھ کے میرے امام نے فرمایا نحنو واللہ المازونون, اللہ کی قسم جو رحمان سے اذن لے چکے وہ ہم چودہ ہی تو ہیں. جو گھبراہٹ تو نہیں نہ ہو گئی. اچھا اب یعنی میدان قیامت کے بارے میں عرفان نقوی, کہیں ربوبیت کی بات ہوتی ہے, کہیں اللہ کی, کہیں واحد کی, کہیں قہار کی, کہیں رحمان کی, کہیں حی کی, کہیں قیوم کی. سورہ طہٰ, انت الوجوہ للحی القیوم, چہرے جھکے ہوئے ہوں گے, نگاہیں پیوند زمین ہوں گی, اٹھ نہیں سکیں گی حی اور قیوم کے سامنے. اب سامنے کو خود سامنا کرنا, اب میں نے جو کہنا تھا کہہ گیا. ہاں ہاں پیشی لگی ہوئی ہے, سامنا بھی ہے, روبروئی بھی ہے, نگاہیں نہیں اٹھ پا رہی. پتہ نہیں کس کی پیشی ہے, کون سی پیشی ہے, کیا پیشی ہے, اس پہ الفت فی الحال بحث کرنا ضمیر مقصود ہی نہیں ہے. تو میں کہہ رہا ہوں کہ مختلف باتیں, کہیں الوہیت کی, کہیں توحید کی, کہیں رحمانیت کی, کہیں رحیم کی, کہیں حی کی, کہیں قیوم کی. یہاں کہہ رہا ہے یشفع عندہ, اس آیت الکرسی میں شاہد کاظمی دو عین اور دو میم ایسے ہیں, کاش زمانہ انہیں سمجھ لیتا. یشفاؤ عین پہ ختم, عندہو عین سے شروع, ایک عین کا رخ یوں ہے, دوسری کا یوں ہے, یوں دو عین رو برو ہیں. اسی طرح یعلمو ما بینا, یعلمو میم پہ ختم, ما میم سے شروع, ایک میم یوں ہے ایک یوں ہے. لوگوں نے بس یہ سمجھ لیا ہے قرآن پڑھنے کے لیے آیا ہے, پڑھنے کے لیے نہیں آیا بھائی میرے, سمجھنے کے لیے آیا ہے, ہدایت کے لیے آیا ہے. ہاں صرف پڑھنا مقصود ہوتا تو اس کو چودہ زبانیں کافی تھیں سنانے کے لیے, وہ سن چکا, تیری میری زبانوں سے سننے کی اسے احتیاج ہی نہیں, حاجت ہی نہیں. ہماری تو ہدایت چاہتا ہے, مجھے پہچانو میں کتنا بڑا خالق ہوں, میں کتنا بڑا صانع ہوں, میں کتنا صنائع مطلق ہوں, میں کتنا بڑا کاریگر ہوں, میری پرکار مشیت میں کیا کمال ہے, میں کیا کیا بنا سکتا ہوں, کہیں جمال کہیں جلال کہیں دونوں جمع. چودہ کو دیکھو نا ذرا, اللہ اور یہ جبلت ہے. ویسے فطرت کا مفتی اس بات کا فتویٰ دیتا ہے, ہر صاحب فن ہر صاحب جوہر اپنے کمال فن کی داد چاہتا ہے. میں کیوں روز نئی مجلس پڑھتا ہوں, مجھے میرے علم کی داد ملے, مجھے میری تحقیق پر واہ واہ سنائی دے, یہی ہے نا. ایک
جوہری ہے، ہیرا تراشتا ہے، شوکیس میں سجا دیتا ہے، کروڑوں کی قیمت ہے، بیچنے سے پہلے لا تعداد نگاہیں دیکھتی ہے، وہ چاہتا ہی یہی ہے، اس کی تراش دیکھو، اس کی خراش دیکھو، میں نے کتنے کیرٹس بنائے، میں نے کتنے پہلو نکالے، کتنی جہتیں نکالی، ہے ایک شعائیں کتنی ہیں، یعنی وہ اپنے کمال فن کی داد چاہتا ہے۔ خریدار کروڑ کے ہیرے کا 10 کروڑ دے دے اور اگر ناک بھاؤں چڑھا کے دے، جوہری کا دل خون ہو جاتا ہے۔ جی جی، اور اگر کوئی قیمت کم بھی کرا لے لیکن واہ واہ کرے، اش اش کرے، جوہری کا دل کرے گا کاش میرے بس میں ہوتا، میں تجھے مفت دے دیتا، تو جوہر شناس ہے۔ تو اللہ نے بھی 14 تصویریں تراش کے تجھ میں اتاری، مجھے داد دو۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات جو نہیں؟ ہاں، اور اگر نقش نکالا جائے، اب میں سنو، اس وقت میں نے ایک ہیرا دیکھا جوہری کے سامنے تھا، اس کا یہ پہلو اس والے پہلو سے ذرا یار کم چوڑا ہے، ہیرے میں نقش ہے، تراشنے والے کا نقش ہے۔ میں کہہ گیا تو رہ گیا، جی جی جی، یہ نقش ہیرے کا نہیں، ہیرا تو اپنی ذات میں ہیرا تھا، ہے، رہے گا۔ قلم تراش تو جوہری کے ہاتھ میں تھا نا، اس نے تراشا، اس کے تراشنے میں نقش رہ گیا۔ سوچ کے رسول میں نقش ڈھونڈنا، یہ نقش یہاں نہیں رہے گا، وہاں تک چلا جائے گا۔ جی ہاں، اب جتنا کمال فن ہے اس کا، اس نے سارا سمویا۔ میں تو بھی زندگی میں کئی دفعہ شاید شاید آدمی ایسے اتفاقات ہوتے ہیں، لوگ ہمیں بڑے بڑے گفٹ تحفے پیش کرتے ہیں، قبلہ میرا فلاں کام ہے، یہ میں نے آپ کے لیے چیز بنائی، میں اسے دیکھتا ہوں، مجھے نظر آتا ہے کہ اس نے چونکہ محبت سے بنائی ہے، میں نے کہا تو نہیں تھا کہ میرے لیے بنا، اس نے خود بنائی، مجھ سے محبت جو تھی۔ تو جو کام محبت سے کیا جائے اس میں خلوص ہوتا ہے، اور جہاں خلوص ہو وہاں جو فن وہ جانتا ہے، سارا زور، سارے فن کا کمال اس میں سمو دیتا ہے۔ اللہ سے تو پوچھ، تو نے کیوں بنایا اس کو؟ کہتے کنت کنزن مخفین فاحببت، میں کنز مخفی تھا، میری محبت میں آیا۔ اب بے دل کے دل میں محبت سمائی، اس نے اپنا محبوب بنایا، تو اپنا سارا کمال فن سمو دیا ہوگا نا اس میں۔ اور پھر ہم جیسے کم علموں کو جھنجھوڑا بھی، کبھی کہا تیری زلفوں کی قسم، کبھی تیری آنکھوں کی قسم، تیرے چہرے کی قسم، تیرے چہرے سے نکلنے والی نور اور روشنائی کی قسم، تیری ترتیب گیسو کی قسم، تیری رفتار کی قسم، تیری گفتار کی قسم، تیرے انگ انگ کی قسم، لامروں کا تیری پوری زندگی کی قسم۔ کیوں؟ ہم جیسے بے علم یہ سمجھ جائیں، یہ ایسا نقص سے پاک ہے کہ جو خود نقص سے بری ذات ہے، وہ اس کی ایک ایک چیز کی قسم کھا رہی ہے۔ اللہ زوال اور کمی کی قسم کھائے گا؟ اللہ! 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 اللہ!
تھکے تو کافی ہے. جو بولے ہیں واقعی وہ نہیں تھکے. یہ مالا بھی تھک گیا اور ادھر والا بھی. اچھا ہاں خیر یہ ایک حسن جملہ معترضہ تھا جو میں نے بیان کر دیا. کہنا یہ چاہتا تھا اشفاق میرا رسول نہ صرف بیٹھے یشفع عندہ اندیت کا شفیع ہے. ہاں دیکھو جو متقین آ رہے ہیں وہ رحمان کے پیش ہو رہے ہیں. اور جو دوسری آیت میں نے پڑھی لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن, کوئی نہیں بول سکے گا نیاز اکبر مگر جس کو رحمان اذن دے چکا. رحمان کی بات ہو رہی ہے. اچھا یہ تو ہم جیسے عوام ہیں نا, آؤ بڑے لوگوں کے پاس چلتے ہیں. اللہ کا کلیم نور طور کے حصار میں کبریائی کی تنہائی میں بے زبان سے زبانی گفتگو کر رہا ہے. میں گرمی کو تو پوہ میں بدل نہیں سکتا, یہ میرے بس میں نہیں. تو اللہ نے کہا یہ ہاتھ میں کیا پکڑا ہوا ہے, شاید آدمی اللہ کو پتا نہیں تھا کیا پکڑا ہوا. ما دل کا بھی یمین ہے کہ موسیٰ یہ داہنے ہاتھ میں کیا ہے, کیوں پوچھا. معلوم ہوتا ہے ہر سوال بے علمی کی وجہ سے نہیں ہوتا, اس میں کوئی مصلحت ہوتی ہے. ہاں تو سارے جانتے ہو کہ میرا آشا ہے میں یہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں, اس بات کو چھیڑنا ہی نہیں, ادھر جا ہی نہیں رہا میں فی الحال. تو اللہ نے کہا یہ صرف ان کاموں کے لیے نہیں, القحا اسے ذرا پھینک ہاتھ سے چھوڑ. فائدہ حیتم تسا سانپ بن کے دوڑنے لگا. اصا اپنا تھا, ہاتھ میں اپنے تھا, پھینکا خود خوف آ گیا. قرآن پڑھ میرے مشورے سے قسم سے آیت ایک بھی نہیں اتری. اس نے جو اتارا جبر مشیت سے اور 1400 سال پہلے اتارا. اللہ کہتے ہیں خوف نہ کر, کیوں؟ لا یخاف لدی المرسلون, میرے قریب آ کے رسول ڈرا نہیں کرتے. آج لیا تو امتحان ہے سامعین کا بھی اور پڑھنے والے کا بھی. ہاں دل بند ہونا شروع ہو گیا میرا. خیر بات کو نتیجے کی طرف لے چلوں. آج تک لا یخاف لدی المرسلون, میرے قریب میرے قرب میں آ کر. اب الفت میری سمجھ میں نہیں آتا یار, مجھے مسئلہ تو سمجھا ذرا. میں شاہد کاظمی سے تو کہہ سکتا ہوں میرے قریب بیٹھ کر داد کیوں نہیں دے رہے. جو باہر بیٹھے ہیں ان سے کہوں گا میرے قریب بیٹھ کے داد کیوں نہیں دے رہے, وہ دور ہیں مجھ سے. اللہ کس جگہ نہیں تھا پھر کیوں کہہ رہا ہے میرے قریب آ کے رسول ڈرا نہیں. اور لفظ لدن والا بولا ہے, یہ مقام لدن ہے. اب یہ مقام رحیمیت سے بڑا ہے, رحمانیت سے عرفان نقوی بڑا ہے, ربوبیت سے بڑا ہے, لدن ہے نا. انک لتلقی القرآن من عزیز حکیم, من لدن عزیز حکیم. اے میرے حبیب یہ جو قرآن القا ہو رہا ہے آپ پر, یہ صاحب عزت صاحب حکمت کے لدن سے آ رہا ہے.
اور وہاں اللہ کہہ رہا ہے لا یخاف لدی المرسل، میرے لدن میں آ کے رسول خوف نہیں کھاتے، ڈرا نہیں کرتے. اب میری سمجھ میں نہیں آ رہا میں کیا کروں، کہ سامعین کی تھکن کا تعاقب کروں یا نتیجے کی طرف بڑھوں. ایک کام چن لو، تھکنا ہے تو میں مصائب کے دو فکرے پڑھ لوں، اور اگر نتیجہ لینا ہے تو دو باتیں کر لوں. اچھا بہرحال اسے شاید کرنی، یہ تو اشفاق یقیناً ناصر بیٹھے، بچہ بھی سوچے نا تو یہ بات، یہ بچہ بھی سمجھ سکتا ہے کہ یہ قرب خدا کے لیے شرط نہیں تھی، موسیٰ کے لیے تھی. خدا تو جیسے پاتال میں ہے ویسے ہی عرش پہ ہے، جیسے عرش پہ ہے ویسے تات و سرا پہ ہے. بھئی اس نے تمہارے سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. اللہ کہتے ہیں میں نے آفاق میں بھی نشانیاں رکھ دی ہیں تمہارے نفسوں میں بھی تاکہ تم پہ حق واضح ہو جائے. اب تمہارے اندر دل کتنے ہیں؟ پکی بات ہے. اچھا اب یہ کہیں دل سے یہ سینہ نزدیک ہے، پاؤں دور ہے. درد سینے میں ہو یا پاؤں کے انگوٹھے میں، دل کو یکساں پتا ہے. یہ فاصلہ تیرے میرے لیے ہے، تمہیں میرا سینہ دل سے قریب لگتا ہے، پاؤں کا انگوٹھا دور لگتا ہے. دل کہتا ہے مجھ سے جیسے یہ قریب ویسے ہو کر، سوئی اس میں چبھ ہوئی جائے یا اس میں چبھ ہوئی جائے میں دونوں کے لیے بے چین. اور اسی لیے تیرے مولا شاہ نجب نے فرمایا ان الامام فی العالم بمنزلۃ القلب فی الجسد، امام کائنات میں ایسے ہوتا ہے جیسے بدن میں دل ہوتا. یہ نہیں کہ نجف والوں کی تکلیف کا پہلے پتہ چلے علی کو اور ملتان والوں کا بعد میں. سمجھ آ رہی ہے نا بات؟ ہاں اچھا. اور دیکھو یہ سینہ قریب ہے نا دل کے، سارے مل کے قرآن اٹھا کے اس سے پوچھو کہ تو نے دل کو دیکھا؟ سینہ کہے گا نہیں دیکھا نہیں، محسوس کیا ہے. ہاتھ سے پوچھو، بازو سے پوچھو، کونے سے پوچھو، زانوں سے پوچھو، پنڈلیوں سے پوچھو، پاؤں سے، دیکھا نہیں. لیکن دل وہ ہے ایک ہو کر، چونکہ یہ بدن ریت ہے اس سلطان کی. اللہ سمجھ آ رہی ہو؟ ہاں یہ دل سلطان ہے، شہنشاہ ہے. یہ ہاتھ پاؤں انگلیاں کان ناک آنکھ، یہ حواس ظاہرہ باطنہ، یہ ریت ہیں اس شہنشاہ کی. اور اسے ریت پہ اتنا الفت اقتدار حاصل ہے ضمیر، یہ ہاتھ سے کہتا نہیں، پیغام نہیں بھیجتا کہ اٹھ، ارادہ کرتا ہے یہ اٹھ جاتا ہے. سمجھ میں آ رہی بات یا نہیں؟ ہاں ہاں تیرے رسول نے جو چاند کے لیے انگلی اٹھائی تھی تو اس میں علت تھی، ورنہ ارادہ کافی تھا. شاہ نجف نے جو سورج کو اشارہ کر دیا تھا اس میں مصلحت تھی، ورنہ ارادہ کا. ہاں سمجھ میں آ رہی ہے نا میری بات؟ اچھا تو یہ اب آپ کو لگ رہا ہے یہ نزدیک ہے، یہ دور ہے، اس کے لیے نہیں. اسی طرح یہ موسیٰ کے لیے تھا کہ تو میرے قریب آیا.
हाँ उसके लिए तो कुर्ब बोध बराबर थे। हाँ अब देखना, हाँ क्यों कि अल्लाह कहना यह चाहता है उल्फत हजरत मूसा से, तो बनी इसराइल में होता है कभी रैयत का ख्याल, कभी उम्मत का कोई मसला, कभी बीवी से गुफ्तगू, कभी बेटी की सोच, जहां बस मैं हूं और तू है तो फिर यहां खौफ तो बनता ही नहीं, क्योंकि यहां तेरे तेरा मुंह ने सरनीस मैं जो हूं लाजा खाफुल अदयल मुरसलून मेरे करीब आके रसूल मुरसल खौफ नहीं खाते। बस चंद मिनट ना थकना, नतीजा देने लगा हूं, सिमट रहा है मेरा बयान, सर उठाना। लेकिन इससे भी अगली मंजिल है इंदियत। कोशिश तो कर रहा हूं कि इस बच्चे से लेकर गजनफर तक, गजनफर से लेकर हजरत आदम तक, कायनात का हर शख्स मानता है कि तेरा मेरा रसूल शाफई है, शफात करेगा। तुझे अभी गा नजर आ रहा है, तू जिंदा है या मर गया है? अगर जिंदा है तो यह शफात रसूल की है कि जिंदा है? नहीं नहीं, पहली उम्मत वालों ने हफ्ते वाले दिन शनिचर को, सैटरडे को फकत मछली शिकार कर ली, बंदर हो गए। तू पता नहीं क्या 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 करके इंसानी शक्ल में बैठा है, ये रसूल की शफात है। ये हम सांस ले रहे हैं, रसूल की शफात है। इसलिए तो यशफा मुजारे है, कर रहा है करेगा। अभी गा की बात तो आगे है, मौजूदा एहसान तो पहचान अपने मोहसिन का है। तू अगर शक्ल इंसानी में है ये उसकी शफात है, तू अगर ईमान पे फाइल है ये उसकी शफात है, तेरा अगर ईमान मुतजलजल नहीं होता ये तेरा कमाल नहीं उसकी शफात है। और क्यामत ये है जाहिरी शफातें, और इससे बढ़कर उसका जो ताल्लुक नियाद अकबर राबता मरबूत होता है कभी रहमान से, कभी रब से, कभी रज़ाक से, कभी खालिक से। अगर किसी की गोद हरी होती है इसकी शफात से तो वो राबता खालिक से करता है। अगर किसी का रिज्क बढ़ता है तो वो राबता रज़ाक से करता है। बैठे हो यार ये चले गए हो, लेकिन अब ये क़यामत वाला राबता न रब से है, न रज़ाक से, न खालिक से, न मालिक से, न समी से, न बसीर से, न अलीम से, न खबीर से, न कादर से, न कदीर से, न अल्लाह से, ये है इंदहू से। मंजल लजी अशफा इंदो इंदियत में शफात करेगा। अब ये मैं शायद कदमी कई दफा इशफाक बता चुका हूं, एक दफा नहीं बारहा बता चुका हूं इंदियत के बारे में भी, कि हमारी जबान में वो फसाहत, वो सलासत, वो जजालत, वो बलागत, वो गिराई, वो गहराई इरफान नकवी है ही नहीं जो अरबी में है। हमने इंदियत कुर्ब, लदुन कुर्ब, दुनुव कुर्ब, कुर्ब भी कुर्ब है ना, मजा कुर्ब का तर्जमा भी कुर्ब, हालांकि सारे अरबी के लफ्ज हैं। हसन भी करीब बैठा है मेरे, कुर्ब है, लेकिन नासिर बैठा अकरब है उससे और ज्यादा करीब, ये दुनुव है। समझ आ रही बात है? वो कुर्ब है, ये दुनुब है, यानी ये बैठे बैठे इधर मैं हाथ बढ़ाऊं, हाथ बढ़ाओ, ये देखा मिल गया ना हाथ, हाँ यानी हाथ मिले। इसीलिए
سورہ رحمان پڑھنا، وَجَنَلْ جَنَّتَيْنِ دَان، اللہ کہتے ہیں جنت کے پھل دنوب پہ ہیں، یعنی اٹھنے کی بھی تکلیف نہیں کرے گا جنتی، بیٹھے بیٹھے پھل توڑ لے گا، یعنی جہاں ہاتھ پہنچ سکے وہ دنوب ہوتا ہے. اور شب معراج کے لیے اللہ کہتا ہے ثم دنا فتدلا، پھر میرا حبیب دنا کے مقام پہ پہنچا کہ جہاں ہاتھ ملایا جا سکتا. اچھا وہ قرب، یہ دنوب. اب ایک چیز ایسی بھی ہے جو اس سے بھی زیادہ قریب ہے میرے، وہ میرے کپڑے، میرا لباس، یہ لدن ہے، یعنی میرے لباس کو مجھ سے لدن حاصل ہے، کیونکہ میرے اور بدن اور اس کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں. ایک چیز اس سے بھی زیادہ قریب ہے، میرا علم میری اندیت میں ہے، میرے اندر سے نکل رہا ہے. ہاں جو پہنچ گئے خدا کی قسم انہیں میں واہ کہتا ہوں، جو پہنچ گئے میں صمیم قلب سے دل کی گہرائی سے واہ کہتا ہوں. ہاں اب ہم سے بڑی ہے، میرا بھی دل بند ہو رہا ہے، ورنہ کچھ بات اور پھیلاتا، بس اب نتیجہ ہی دینے لگا ہوں. میرا علم نہ قرب میں رہتا ہے، نہ دنوب میں، نہ لدن میں، یہ میری اندیت میں ہے. منزل الذی یشفع عندہ، میرا رسول شفاعت کرے گا اندیت میں. کیا مطلب؟ بندہ ہی چھڑانا ہے نا، کہہ دینا کافی ہے، اندیت میں کیوں جا رہا ہے؟ جو سمجھے، آؤ اسے بھی حصے مثال سے سمجھاتا ہوں تاکہ بچے بھی خالی دامن لے کے یہاں سے نہ جائیں. اب عرفان نقوی ایسا ہے، چلو میں اشفاق کی مثال دیتا ہوں، کسی اور کو غصہ نہ آ جائے. میں اللہ نہ کرے کسی بات پہ اشفاق سے ناراض ہو جاتا ہوں اور کہتا ہوں، کہہ دینا اشفاق سے خبردار، نہ میری مجلس میں آئے کبھی، نہ مجھ سے بات کرے، نہ فون کرے، نہ سامنے آئے، ورنہ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. بڑا غصہ ہے. اب اشفاق نے دیکھا ناراض ہیں، اس نے میرے بھائی سے کہا، قلب عباس سے، کہ بلا مجھ سے ناراض ہیں، معافی چاہیے. اب بھائی نے سفارش کی، میں نے کہا ٹھیک ہے جی، کر دیا معاف. اسے کہ آ، اب یہ آ گیا، اب معافی تو مل چکی تھی، اب یہ کہتا ہے قبلہ دل کی ناراضگی بھی نکالیں. اے میں کہہ گیا، تو پتہ نہیں جنگل میں تھا یا کہاں تھا. اب اشفاق نے کہا قبلہ جو رنجش دل میں ہے اسے بھی باہر نکال دیں. اب ایسے ہے، اللہ ایک بندے کو جہنم بھیجنا چاہتا تھا، اس کے محبوب نے کہا میں نے حق کے شفاعت میں لیا، اللہ نے کہا معاف کر دیا. میرا رسول کہے گا جو دل میں ہے اسے بھی نکال. نعرہ حیدری،
یعنی جو تجھ بے دل کے دل میں ارادہ بھی تھا اسے جہنم بھیجنے کا وہ بھی ختم کر. اور یہ رسائی 14 کو حاصل ہے, نہ آدم کو ہے نہ عیسیٰ کو, بلکہ اس رسائی میں. تو اب بات کرنے لگا ہوں, ایک تو مصیبت یہ ہے کہ ہماری قوم شیعہ میں مفتی بہت ہیں. عرفان کوئی ہر تیسرا بندہ مفتی ہے, فتویٰ دینے میں بہت جاہل مطلق, اے کافر, اے مشرک, خود چاہے مشرک اعظم ہو. جی دوسرے پہ کفر شیر کا فتویٰ بہت لگتا ہے. بہرحال حقیقت ہے, مجھے اس پر ایسے ایمان ہے جیسے اللہ. تم نے رسول کی حدیث یہ سنی ہے, کلہم تحت اللواءِ آدم ہو فمن دونہ. فرماتے قیامت کے دن ہر شخص میرے علم کے نیچے ہوگا, چاہے آدم ہے یا عیسیٰ. اللہ, سمجھ میں آ گئی یہ بات یا نہیں؟ ہاں, چاہے آدم ہے یا عیسیٰ, رسول کہتے ہیں میرے علم کے نیچے, میرے پرچم کے نیچے, میرے جھنڈے کے نیچے, میرے لواء کے نیچے. کیا مطلب؟ ہر ایک محتاج ہے شفاعت کا. تیرے چوتھے امام کا فرمان ہے, کلہم محتاجون الی شفاعت محمد آدم ومن دونہ. فرماتے ہر شخص میرے نانا کی شفاعت کا محتاج ہے, آدم ہو یا عیسیٰ. شفاعت صرف گناہوں کی نہیں ہوتی. اب آدم آئے گا, یا رسول اللہ, اللہ نے مجھے کہا تھا لا تقربا ہذہ الشجرۃ, یہ شجرہ علم آل محمد ہے, اس کے قریب نہ جانا. میں چلا گیا تھا, میں رویا پیٹا تھا, آپ کے واسطے معافی تو مل گئی تھی. بے دل سے کہے اندر سے بھی ختم کر. اب سمجھ میں آ رہی بات؟ ادھر مالے والوں, حضرت نوح آئیں گے شیخ المرسلین, یا رسول اللہ خون کی کشش ہو گئی تھی مجھے, بیٹا ڈوب رہا تھا, میں نے کہا تھا ان ابنی من اہلی, میرا بیٹا ہے میری اہل میں سے ہے, ڈانٹ پڑ گئی تھی. انی عائدو کا ان تکون من الجاہلین, نو جاہل بن. میں نے توبہ کر لی, معافی تو مل گئی تھی. اسے کہے اندر سے بھی ختم. ہاں, ابراہیم آئے گا, یا رسول اللہ, اے شہنشاہ عرب و عجم, مجھے امامت ملنے کی شرط رکھا گیا تھا, بیٹے کے گلی پہ چھری رکھ. میں نے رکھ دی تھی, امامت مل بھی گئی تھی, پٹی باندھ لی تھی. اب پتہ نہیں کون کیا سمجھ رہا ہے. ہیں, امامت بھی ملی, عہدے سے محرومی نہیں ہوئی, مگر پٹی تو باندھی. بسے کہ اندر سے صاف کر, میری یہ خطا مشیت میں بھی نہ رہے. اور اللہ جانے محمد و آل محمد کا گھرانہ کیا ہے. کسی مرد کی بات نہیں کر رہا ممتاز آباد ملتان والو, میں اس گھرانے کے ایک پردہ دار کو دیکھا ہے, مقتل میں کھڑی ہے, حسین کے لاش پہ آ کے گری, اللہم تقبل منا ھذا القربان, پالنے والے ہماری یہ قربانی قبول کر. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. میں میری دعا ہے کہ جو جو آنکھ اس غم میں اشکبار ہو رہی ہے, خدا کرے اسے کسی غم میں رونا نہ پڑے. ہاں, یقیناً مجلس کی روحانیت بتا رہی ہے مجلس کے وارث موجود ہیں, لہو رونے والا تم میں ہے, لہو ہونے والی پردے میں ہے. اللہ اکبر. میرے جڑے ہوئے ہاتھ ہیں,
تمہاری قوم کا چھوٹا سا حقیر سا وکیل ہوں. ہاں بس دو فکریں کہہ کر میں دعا مانگنے لگا ہوں. پوری علمی ضمانت سے کہہ رہا ہوں, علی کی اس بیٹی پر گیارہ محرم سے لے کر زندگی کے آخری ایام تک کچھ ایسے لمحے آئے ہیں جب زینب نے خود کو تنہا محسوس کیا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. ہاں مولا تیرا پرسہ قبول کرے, اور یقیناً ہے جس کا قبول نہ ہو اس کی آنکھ بھیگتی ہی نہیں, وہ آنکھ وضو کر ہی نہیں سکتی. ہاں خون رونے والا تم میں ہے کہیں, میں جگہ نہیں بتا سکتا, ایمان ہے عقیدہ ہے تحقیق ہے. بس ایک جملہ سن, میں دعا مانگنے لگا ہوں. میں نے کہا علی کی اس بیٹی کی زندگی میں کئی لمحے ایسے آئے ہیں, وہ سارے بتاؤں تو اشرہ چاہیے, ایک بتانے لگا ہوں جہاں علی کی بیٹی نے محسوس کیا میں تنہا رہ گئی ہوں, میں اکیلی. اللہ اکبر اللہ اکبر. ہاں یہ پھر ہاتھ جوڑ رہا ہوں. پہلا مرحلہ جب گیارہ محرم کو محمل سامنے آئے نا, سیدو غیر سیدو ننگے سار بیٹھ کے رونے والوں, میں نے تیرے ڈر سے محمل کہہ دیے. محمل کہاں تھے یار, بس اونٹوں پہ پھٹے باندھے گئے تھے. اللہ اکبر اللہ اکبر. لکڑی کے تختے باندھے گئے. ہاں اور شمر حرامی نے شامیوں سے کہا, پھر ہاتھ جوڑتا ہوں, میں جانتا ہوں ادادار کر دل بہت نازک ہے سید, مجھے بس ایک فکرہ کہنا ہے, زیادہ نہیں پڑھنا. شامیوں سے کہا سوار کرو قیدی مستورات کو. علی کی دو بیٹیاں تڑپ کے آگے آئیں, کہا خبردار ہمارے قریب کوئی نہ آئے, ہمارے ہاتھوں کو بھی سوائے قرآن کے کسی نے مس نہیں کیا. ہم ہیں نا, علی کی بیٹی کہتی ہے ہم دو بہنیں ہیں نا, ہم خود سوار کریں گے. بھابھی لیلا آگے آنا, بھابھی رباب آگے آنا. ہاں کسی کو شام والی بی بی سوار کر رہی ہے, کسی کو ام کلثوم. پھر ملتان والا بچوں کی باری آئی, کسی بچے کو وہ سوار کر رہی ہے, کسی کو وہ سوار کر رہی ہے. اب میں کتاب والے جملے پڑھوں یا خود مرو گے یا مجھے مار دو گے, ہاتھ دونوں بہنوں میں سے کسی کے آزاد نہیں تھے. اب سوچو کیسے سوار کر رہی ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. ہاں بس یہ تیرے تصور کی بات ہے, میں کتاب والے جملے نہیں پڑھ سکوں گا. بچے بھی سوار ہو گئے, ختم ہو گئے میری گفتگو. بیویاں بھی سوار ہو گئیں, دو بہنیں آخر میں رہ گئیں. بڑی بہن نے کہا آ ام کلثوم تجھے بھی سوار کرا دوں, اور میں مر جاؤں. اللہ سید حوصلہ حوصلہ حوصلہ. ام کلثوم بھی سوار ہو گئی, نظرت یمین و شمال, علی کی بیٹی کبھی دائیں دیکھتی ہے
کبھی بائیں دیکھتی ہے پھر پکار کے کہتی ہے یا خل حسین اے نا یادو کا یا خل عباس اے نا رغبت کا حسین تیرے ہاتھ کہاں ہیں زینب کو سوار کرا عباس تیرا زانو کہاں ہے جس پہ پاؤں رکھ کے میں سوار ہوتی تھی میرے ہاتھ بندھے ہیں مجھ سے سوار نہیں ہوا جا رہا اب مر بھی جائے ناراض نہ ہونا شمر حرامی نے کوئی چیز ہاتھ میں پکڑی قریب آیا کہتا ہے علی کی بیٹی دیر ہو رہی ہے جلدی سوار ہو جا جلدی سوار ہو جا شریعت کے نزدیک جائز ہے غایت المرام ہماری لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا ہے ہمارے وارث کا دعا تمام مومنین سید محمد اختر نقوی مرحوم ابن سید محمد رضیمی نقوی مرحوم اور ان کے والدین کے اشار ثواب کے لیے سورہ فاتحہ تلاوت صحابت علی نبی کو بیمار کربلا کا صدقہ شفا کاملہ سیادت اللہ اللہم کلنا ولی کل حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائیہ فی حاضر الساعت وفی کل ساعت من ساعت اللہ والنہار ولی محافظ مقاعد مناصر مدلیل معینا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد عجل فرج آل محمد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بجاه محمد وآل بيته